बिजनेस पकड़ा हुआ है कि लोगों के साथ शादियाँ करनी, उनसे खुले लेने, उनसे तलाक़ें लेनी, उनको हक महरों में फंसाना। जब इन्होंने किसी के साथ रिलेशन कायम करना होता है ना, तो ये पहले उसको अपने सारे रंडी रोने रोते हैं कि नाजायज़ ताल्लुकात लोगों के साथ होते थे, जिनमें आपका एक दोस्त भी शामिल है। आपने कभी इन्हें रंगे हाथों पकड़ा है नाजायज़ हरकत करते हुए? ऐसा हुआ है, मैं बयान नहीं कर सकता कि अभी कोई 5वां बंदा भी आ चुका है। हाँ जी, अब एक 5वां बंदा भी आ चुका हुआ है। सबसे ज़्यादा इनके पास यही काबिलियत है। अस्सलाम वालेकुम, दस्तक टीवी के साथ मैं हूं वकार अजीम। आज मेरे साथ मौजूद हैं शाहिद साहब। इनकी एक दर्द भरी दास्तान है। इन्होंने मोहब्बत की शादी की, मगर उस शादी का अंजाम बहुत बुरा हुआ। इन्होंने बताया कि वो इनकी तीसरी शादी थी, यानी कि जिस खातून से शादी इन्होंने की थी वो उसकी तीसरी थी, इनकी पहली शादी थी। उससे पहले भी उनकी 2 शादियां हो चुकी थीं जो कि नाकाम हुई थीं। अब तीसरी शादी के बाद इनके साथ क्या वाक़या पेश आया और ये इतने परेशान क्यों हैं, इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा शाहिद साहब, ये बताइए कि आपने कहा कि आपकी लव मैरिज थी और वो तीसरी शादी थी उनकी, तो आपने पहले से पता था कि या बाद में पता चला है कि उनकी तीसरी शादी है? सर पता तो मुझे पहले से था और मैं जानता भी था, और मेरी भी पसंद की शादी थी और इनकी भी मेरे साथ पसंद की शादी थी। इन्होंने अभी तक जितनी भी शादियाँ की हैं वो सारी पसंद ही की हैं, अपनी मर्ज़ी से ही कर रही हैं ये सारी शादियाँ। जब आपको पता था कि उनका करैक्टर ऐसा है तो फिर आपने क्यों शादी की? सर मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि मैंने सोचा कि यार ये अच्छे हो जाएंगे और अपने आप को बदल लेंगे। शायद मजबूरियों की वजह से, अपने घर की परेशानियों की वजह से ये घर से बाहर निकलें और जगह जगह इस तरह लोगों के साथ आते जाते हैं और काम के सिलसिले में भटकते फिर रहे हैं। तो चलें, शायद ये एक वक्त में जाकर ना अच्छे हो जाएंगे। जब इनको अपना घर मिलेगा, अपनी ज़िंदगी मिलेगी, अपने बच्चों में आएंगी तो बहुत बेहतर हो जाएगा। कुछ साल बड़े अच्छे गुजरे, ऐसा नहीं कि नहीं, बहुत अच्छे टाइम भी बीच में गुजरे हैं, लेकिन उस के बाद काफ़ी देर के बाद इनके कुछ ऐसे काम शुरू होने लग गए और ऐसी चीज़ें भी पता चली जिन पे घरों में लड़ाई झगड़े और कह लें कि माहौल ख़राब होने लग गया। ठीक है, मगर आपकी इनके साथ पहली मुलाकात कहाँ पे हुई और कब हुई थी? मेरी पहली मुलाकात इनसे मेरे वर्क पॉइंट पे हुई थी। मैं कैफ़े में जॉब करता था, DHA में। वहाँ पर इनसे मुलाकात हुई थी। ये वहाँ पे कुछ अपने दोस्तों के साथ आया करती थी। वो अपने माँ बाप की कोई बिगड़ी हुई लादे थी जिनके साथ इनकी अच्छी सलाम दुआ थी, तो उनके साथ ये वहाँ आया करती थी और वहाँ आकर ये उनके साथ बैठना, शीशे पीना, सिगरेट वगैरह पीना, टाइम स्पेंड करना, उनकी बर्थडे मनाना और उनके साथ इंजॉयमेंट करना और उनके साथ आना जाना। उन्होंने इनको वहाँ पर जॉब पर लगवा दिया था और वहाँ से मेरी फिर आगे दास्तान शुरू हो गई थी। जब आपको पता था कि ये सिगरेट वगैरह पीती हैं, शीशे पीती हैं, इनका करैक्टर पहले ही से ही ऐसा है, फिर आपने इतना बड़ा रिस्क क्यों लिया शादी करने का? सर वो मैंने आपको बताया कि सोचा कि ये चेंज हो जाएंगी, और शादी के बाद इनकी ये सब सिस्टम काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुके हुए थे और ठीक अपनी लाइफ में ये जा रही थी। लेकिन कुछ सालों के बाद जब मेरा छोटा बेटा पैदा हुआ तो इनके वही सब सिस्टम फिर से शुरू होना लग गए। बीच में इनको डर भी था, लेकिन ये जब इन्होंने आदिल असलम से शादी की तो वो डर इनका काफ़ी हद तक उतर गया। और कुछ इनके साथ ज़िंदगी में ऐसे ही फीमेल्स जुड़ी जो कि अपने घरों में खुश नहीं हैं, और अपने घरों में उन्होंने अपने हस्बैंडों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है, और कुछ तो डाइवोर्स लेकर बैठी हुई हैं और उन्होंने खुद कह लें कि शादीशुदा हस्बैंडों से शादी की हुई हैं, वो पहले से शादीशुदा हैं। अभी आपने बताया कि आदिल असलम साहब, वो कौन है? आदिल असलम साहब इनके चौथे मियाँ हैं। वो एक लॉयर हैं, वकील का काम करते हैं। वो स्टडी बेस पे थे और हमारे घर के बिल्कुल सामने उनका घर था, तो उनके साथ इनके रिलेशन कायम हुए। यानी कि शादी के दौरान ही उनसे रिलेशन बने? जी, मेरी शादी के दौरान ही इन्होंने उनके साथ कह लें कि वो लव का प्रोसेस, अपना लव वाला काम शुरू कर दिया था। उसको फंसाना और उसको खाने पका कर भेजना और उसको अपने सारे दुख सुख बताना कि जी मेरा हस्बैंड मेरे साथ। जब इन्होंने किसी के साथ रिलेशन कायम करना होता है ना, तो ये पहले उसको अपने सारे रंडी रोने रोते हैं कि जैसे अब इसने आदिल असलम के साथ रिलेशन कायम करना था तो इन्होंने मेरे रंडी रोने रोए। तो जब इन्होंने अब ये एक NGO साहब हैं उनके साथ रिलेशन कायम करना तो इन्होंने हम दोनों का रंडी रोने रोए। यानी कि अभी 5वां बंदा भी आ चुका है? हाँ जी, अब एक 5वां बंदा भी आ चुका हुआ है। जो इन्होंने हेल्प के लिए वीडियो बनाई थी उसमें इनको बहुत सारी डोनेशन हुई। उस डोनेशन के दरमियान ही इनको एक हेल्प के लिए एक NGO से कॉल आती है कि जी मैं एक NGO में काम करता हूँ, मेरा नाम फ़लाँ फ़लाँ है, तो आप मुझे बताएं अगर आपका पाकिस्तान
آپ کی آواز نہیں سن رہا تو آپ ہمیں بتائیں, ہم آپ کی کیا ہیلپ کر سکتے ہیں. جب اس نے ان کو ساری اپنی کہانی رو دو کہ جو بھی انہوں نے آنسو بہا کر دکھانی تھی, سب سے زیادہ ان کے پاس یہی قابلیت ہے کہ ان کے آنسو جو یہ رو کر دو کر اگلے بندے کو اپنی کہانی سناتی ہے, اس سے یہ ان کو اپنی طرف قائل کرتی ہیں. یہ ان کے پاس بہت اچھا ہنر ہے. انہوں نے وہ سنائی, سنانے کے بعد وہ آہستہ آہستہ انہوں نے کہا جی ہماری این جی او میں ایسی کوئی چیز نہیں, آپ کے دونوں ہسبینڈ زندہ ہیں, وہ دونوں ابھی تک ایسا کوئی سین نہیں ہے کہ وہ آپ کو ہیلپ نہ کریں, آپ کے بچے ہیں, آپ ایسا کریں کہ کانٹریکٹ میرج کر لے. اس نے کہا جی آپ کروا دیں میری کانٹریکٹ میرج. اس نے وہاں کسی آدمی کو دکھائی لیکن وہ بندے ایگری نہیں ہوا. اس بندے نے اس کی ویڈیو کہیں دیکھ لی تھی اس وجہ سے, کیونکہ بیچ میں سے کافی حد تک یہ اس کو سیدھا کر چکی تھی. اب یہ کہانی ہے کہ جی وہ خود سیدھا ہوا ہے. عادل اسلم نے اس کو ریٹرن ڈائیورس نہیں دی کیونکہ ریٹرن ڈائیورس اس کا آخری پیپر ہے, اور اس پہ اس نے سارے کلیم کٹھے کیے ہوئے ہیں. 10 لاکھ حق مہر اس نے مینشن کیا ہوا ہے, کوئی 30-35 لاکھ روپے اس نے اس بیچارے پہ ڈالا ہوا ہے, اور وہ ریٹرن ڈائیورس دے گا تو وہ ان سب چیزوں کو مانتا ہے تو پھر وہ دے گا. انہوں نے یہ بزنس پکڑا ہوا ہے کہ لوگوں کے ساتھ شادیاں کرنی, ان سے خلے لینے, ان سے طلاقیں لینی, ان کو حق مہروں میں پھنسانا, پھر ان کے پیسے کو دیکھنا. یہ پیار پیور کسی سے نہیں کرتی ہیں, یہ صرف ایک پیار کا ڈھونگ کرتی ہیں, اور اس چیز میں انہوں نے اپنے بچوں کو بھی ملوث کیا ہوا ہے. اچھا, آپ شاہد صاحب اس سے پہلے بتا رہے تھے کہ آپ نے ان کی نازیبہ جو حرکات یہ ویڈیوز کالز وغیرہ پہ کرتی تھیں یا میسیجنگ میں, وہ آپ نے دیکھ لی تھیں. وہ آپ نے کب دیکھی اور کیسے پتہ چلا سر؟ وہ میں نے ایسے دیکھی کہ یہ میرا ہی فون یوز کیا کرتی تھی, اور اسی فون میں یہ جو ہے نا لوگوں سے بات چیت کیا کرتی تھی. ڈیلیٹ کرنے کی انہوں نے کافی کوشش کی, کچھ حد تک کافی ہوئی بھی, ایسی بات نہیں ہے. جو بچ گئیں وہ ڈیٹا ریکوری میں واپس میرے پاس آ گئیں. تو جب میں دبئی گیا تو تب وہ میرے پاس واپس, میں نے ڈیٹا ریکوری کروایا تو وہ اس میں واپس آ گئی میرے پاس. اب دبئی بھی انہوں نے ہی مجھے بھیجا تھا اور لوگوں کی ڈونیشن کے پیسوں سے ہی بھیجا تھا. اور جب انہوں نے یہ دیکھا کہ جی ڈاکٹر کاظمی کے ساتھ میری کافی حد تک کہانی جو ہے وہ سیدھی ہو چکی ہے, یہ میرے کانٹے کا ایک رستہ ہے جو دوبارہ میں نے اپنے رستے میں لے آئی ہوں, اب میں اس کو بڑی پالیٹکس سے اور بڑی صفائی سے نکالوں اور ایسے نکالوں. اس نے مجھے باہر کا دھوکہ دیا اور جھانسا دے کے پھر ایک دفعہ اس نے مجھے بیوقوف بنایا, وہ بھی اس لیے کہ یہ میرے بچوں کو ایک قسم کا بنا کر بیٹھی ہوئی ہے. اب ان بچوں کی خاطر میں نے ان کو بچانے کی خاطر میں نے خود کو اس سوچا کہ یار میں اس کو جس طرح لے کر چل سکوں چلوں. یہ ایک وقت انسان بن جائے گی, اس کو شرم آئے گی کہ یار یہ چیز اچھی نہیں ہے. پر اس عورت نے نہیں سوچا, اس نے وہاں بھی مجھے پھنسانے اور ذلیل کرنے کی کوشش کی, جو کہ اس نے کافی حد تک مجھے کیا. آپ نے بتایا تھا کہ یہ ان کی ناجائز تعلقات لوگوں کے ساتھ ہوتے تھے, جن میں آپ کا ایک دوست بھی شامل ہے جس نے آپ سے بات چیت بھی ختم کر دی. وہ کیا ہوا تھا؟ وہ یہ ہوا کہ جی وہ میرا دوست, میرے بچپن کے دوست ہیں دو, وہ دوستوں کو بھی اس نے اس طرح کی کہانیاں سنائی. میں بہت سارے انٹرویوز میں ایک انگلش ورڈ بول چکا ہوں کہ وہ بھی ان کے پاس, حالانکہ یہ ان پڑھ ہیں پر انہوں نے پڑھے لکھوں کو آگے لگایا ہوا ہے. ان کو نہ پڑھنا نہ لکھنا نہ کچھ ایسا آتا ہے, لیکن ان کا دماغ ضرورت سے زیادہ چلتا ہے. یہ بہت کلیور ٹائپ عورت ہیں. تو انہوں نے ان دوستوں کو بھی میرے خلاف کیا, ان کو اپنے رنڈی رونے رو رو کے آنسو بہا بہا کے کہ جی میرے پہ یہ کرتا ہے, میرے پہ وہ کرتا ہے, میرے پہ ایسے کرتا ہے. حالانکہ وہ دوست ایسے ہیں کہ ان کو میرے افیئر تک سے اس کہانی کا پتہ ہے. وہ خود میرے پیرنٹس کو بولا کرتے تھے کہ جی آپ اپنے بیٹے کو کہیں اس کو چھوڑ دیں, یہ اچھی نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں. آج وہ بہت اچھی ہوگی اور وہ دوست برا ہو گیا. اب دوستی یاری بھی یار اب آپ سوچ سمجھ کے رکھا کریں, ہر کوئی دوست نہیں ہوتا. آپ نے کبھی انہیں رنگے ہاتھوں پکڑا ہے ناجائز حرکات کرتے ہوئے؟ سر یہ سارا کچھ رنگے ہاتھوں ہی پکڑنا ہے, ایک قسم کا. اور کس طرح کا رنگے ہاتھوں؟ ایک تو یہ نا کہ آپ کو موبائل کا ڈیٹا ملا, ایک ہوتا ہے کہ جب لائیو یہ بات کر رہی ہوں یا کسی سے ملنے گئی ہوں آپ نے اس ٹائم پکڑا ہو. ایسا ہوا ہے. اسی درمیان انہوں نے ویڈیو کال پہ ایک آدمی کو, میں بیان نہیں کر سکتا کہ ہماری یہاں پہ مائیں بہنیں بھی ہمارا یہ چینل دیکھتی ہیں اور یہ نیوز دیکھتی ہیں اور اچھے لوگ بھی دیکھتے ہیں, ورنہ اس جیسی کو میں کہتا ہوں کہ لوگ جوتیاں مارے اور گنجا کر دیں. لائیو اس نے اس کو ویڈیو کال پہ فحشہ حرکتیں کی ہیں. میں وہ بیان نہیں کر سکتا نہ دکھا سکتا ہوں. وہ ہمارے پاکستان کا ہی بندہ, اس نے بھی اس کو ہیلپ کے لیے ہی کال کی تھی. وہ یہاں پہ ہی آپ کے ہارٹ کے ہاسپٹل میں جاب کرتے ہیں کٹیالوجی میں.
دیکھیں ناظرین کیسے ایک محبت کی شادی کا انجام ہوا کہ ایک خاتون نے ایک ایک کر کے 5 لوگوں کو پھنسایا محبت کی جال میں اور شادی کی. شاہد صاحب اور کچھ آپ اس کے بارے میں کہنا چاہیں؟ جی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جن لوگوں نے ان کی ہیلپ کی ہے وہ ہو سکے تو ان سے اپنی ہیلپ وصول کریں یا تو ان کو مزید نہ کریں. ایسی جیسی عورتوں کو آپ ڈپورٹ کریں اور ہر جگہ پہ ان کی تصویریں لگنی چاہیے اور ایئرپورٹس پہ لگنی چاہیے کہ یہ ہمارے معاشرے کا نام بھی خراب کر رہی ہے اور ہمارے اسلام کو بھی بدنام کر رہی ہیں اور لوگوں کے یہ بچوں کو خراب کر رہی ہیں اور ان کے مذہب بھی چھڑواتی ہیں, ان کو ذلیل بھی کرتی ہیں اور ان کے بچوں کی زندگیاں بھی تباہ کرتی ہیں. ناظرین آپ نے یہ سارا واقعہ دیکھا کہ یہ کیا واقعہ چل رہا ہے, کس طرح یہ سارا سین چلتا رہا. اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اگلی ویڈیو کے لیے ہم پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.